अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम व्यूअर्स, वेलकम, खुश आमदीद आपको कहते हैं। फर्स्ट सेगमेंट वाज वेरी गुड, सेकंड सेगमेंट एक्सीलेंट। बहुत हमारे रेगुलर कॉलर्स हैं जो देखकर तिलावत की, ज़ुबानी तिलावत की, कायदे पढ़ के हमारे साथ भी शेयर किए माशाल्लाह, हमें सुनाएं, विच वाज ग्रेट। अब जो है ये तर्जुमा ट्रांसलेशन सूरह यासीन, तर्जुमा सूरह यासीन है जो मेरे ख्याल में हम एक दो दफ़ा वैसे भी पहले कर चुके हैं। यू नो, इन द पास्ट 10 years we've done सूरह यासीन numerous times। मैंने सोचा इट्स बीन अ वाइल, फिर से इसको दोबारा ज़रा दौड़ कर लेते हैं, इसको रिविज़िट कर लेते हैं, एंड सो दैट वी कैन स्टडी। सूरह यासीन के फ़दाइल में बहुत सी रिवायात मशहूर हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मसलन ये कि क़ुरान का दिल है, क़ल्बुल क़ुरान सूरह यासीन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़ुरान का दिल है यानी सूरह यासीन। इसे करीबुल मौत शख्स पर पढ़ना चाहिए, जो सकरात पे हो, जो डेथ बेड पे हो, तो उस वक्त इसको जो है सूरह यासीन को पढ़ना चाहिए। क़ल्ब क़ुरान वाली जो है तो अच्छा वगैरह। लेकिन तो आप ये इंशाअल्लाह याद रखें, और आगे जो लिखा है वल क़ुरानिल हकीम, यासीन याद रखें। यासीन क्या है? यह हुरूफ मुक़त्तआत में से है। यासीन या है और सीन है, ये आपको पता है तजवीद के रूल्स में हुरूफ मुक़त्तआत में से। बाज़ ने इसके माना या रजुल या इंसान के कहाँ है यासीन का। वैसे यासीन का माना लाइक यू नो मुक़त्तआत किसी को नहीं मालूम, अल्लाह के सिवा अल्लाह सुब्हानहू व तआला नौज़। बाज़ ने इसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम और बाज़ ने इसे अल्लाह के अस्माए हुस्ना में से बतलाया है। लेकिन ये सब अक़वाल बिला दलील है, ये भी इन हुरूफ मुक़त्तआत में से है जिनका माना वो मफ़हूम अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। सो यू नो दैट। उसके बाद वल क़ुरानिल हकीम। अगर कोई कॉलर है बेशक आप कॉल कीजिएगा, आई विल टेक द कॉल, और स्क्रीन पे तर्जुमा आपके लिए हम इंशाअल्लाह लाएंगे। कसम क़ुरान बाहिकमत की। तो जिनके पास सूरह यासीन है अब इसको निकाल के रखें, ओपन सूरह यासीन, तर्जुमा आपके पास है तो निकाल के रखें। वल क़ुरानिल हकीम, यह दूसरी आयत है। कसम क़ुरान बाहिकमत की या क़ुरान मुहकम की, जो नज़म व माना के लिहाज से, जो नज़म व माना के लिहाज से मुहकम यानी पुख्ता है। ठीक है, तो वल क़ुरानिल हकीम, कसम क़ुरान बाहिकमत की। बाहिकमत का मतलब जो नज़म व माना के लिहाज से पुख्ता है, तरतीब के लिहाज से, माना के लिहाज से, आयात के लिहाज से बिल्कुल पुख्ता है। इन्नका लमिनल मुरसलीन, जो तीसरी आयत है कि बेशक आप पैगंबरों में से हैं। तो मुश्रिकीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत में शक करते थे, इसलिए ये आयत अल्लाह ने नाजिल फरमाई कि बेशक आप पैगंबरों में से हैं। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इनकार करते हैं और कहते थे लस्ता मुरसला, तू तो पैगंबर ही नहीं है। अल्लाह ने इनके जवाब में क़ुरान हकीम की कसम खाकर कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीनन इसके पैगंबरों में से हैं। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शर्फ व फ़ज़ल व इजहार हैं। अल्लाह ताला ने किसी रसूल की रिसालत के लिए कसम नहीं खाई, ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इम्तियाज़ात और ख़साइस में से है कि अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के इस बात के लिए कसम खाई हैं। तो इससे पहले कसम खाई है ना कि कसम क़ुरान बाहिकमत के इन्नका लमिनल मुरसलीन, के बेशक आप पैगंबरों में से। तो क़ुरान पे कसम खाकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कसम खाकर यह फरमा रहे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीनन इसके पैगंबरों में से हैं। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शर्फ व फ़ज़ल व इजहार हैं। अल्लाह ताला ने किसी रसूल की रिसालत के लिए कसम नहीं खाई, ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इम्तियाज़ात और ख़साइस स्पेशलिटी में से हैं कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के इस बात के लिए कसम खाई है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो तीसरी आयत है अला सिरात मुस्तकीम, यानी सीधे रास्ते पर। कौन ये? इन्नका यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन पैगंबरों के रास्ते पर है जो पहले गुजर चुके हैं, या ऐसे रास्ते पर हैं जो सीधा और मतलूब मंजिल जन्नत तक पहुंचाने वाला है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने कसम खाई है, ना तो सिर्फ आप पैगंबरों में से लेकिन आप सीधे रास्ते पर भी हैं, उस रास्ते पर जो जन्नत तक पहुंचाने वाला हो।
وہ راستہ ہے، یا یہ بھی ہے کہ آپ ان پیغمبروں کے راستے پر ہیں جو پہلے آپ سے پہلے جو انبیاء گزر چکے ہیں ان کے راستے پر، اور اس راستے پر جو جنت میں لے جانے والا ہے۔ تنزیل العزیز الرحیم، یہ قرآن اللہ زبردست مہربان کی طرف سے نازل کیا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی اس اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے جو عزیز ہیں، یعنی اس کا انکار اور اس کے رسول کی تکذیب کرنے والے سے انتقام لینے پر قادر ہے، رحیم ہے، یعنی جو اس پر ایمان لائے گا اور اس کا بندہ بن کر رہے گا اس کے لیے نہایت مہربان۔ تو تنزیل العزیز الرحیم، یہ جو 5ویں آیت ہے، یہ قرآن اللہ زبردست مہربان کی طرف سے نازل کیا گیا ہے۔ اللہ زبردست، اللہ کی طرف سے، اللہ زبردست مہربان کی طرف سے یہ قرآن نازل کیا گیا، نازل کردہ، یعنی اس اللہ کی طرف سے یہ قرآن ہے جو اللہ عزیز ہے۔ عزیز کس طرح؟ یعنی اس قرآن کا جو انکار اور اس کے رسول کے تکذیب کرنے والے سے انتقام لینے پر اللہ قادر ہے، اور اللہ بھی رحیم ہے۔ قرآن رحیم سے بھی نازل کیا گیا، یعنی جو اس پر ایمان لائے گا اور اس کا بندہ بن کر رہے گا اس کے لیے نہایت اللہ مہربان ہے۔ اچھا، چھٹی جو 6 نمبر آیت ہے، لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ، تاکہ آپ ایسے لوگوں کو ڈرائیں جن کے باپ دادے نہیں ڈرائے گئے تھے، سو اسی وجہ سے یہ غافل ہیں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول اس لیے بنایا اور یہ کتاب اس لیے نازل کی ہے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قوم کو ڈرائیں جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کوئی ڈرانے والا نہیں آیا، اس لیے ایک مدت سے یہ لوگ دین حق سے بے خبر ہیں۔ یہ مضمون پہلے بھی کئی جگہ گزر چکا ہے کہ عربوں میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے براہ راست کوئی نبی نہیں آیا، یہاں بھی اسی چیز کو بیان کیا گیا ہے۔ رائٹ، اوکے، سو لیٹس ٹیک سم کالز انشاءاللہ۔ دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کون ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بیگم خانم، এখন تلاوت نه، এখন قرآن ترجمه تراجی لائی۔ جی ٹھیک ہے، تھینک یو۔ رائٹ، ڈونٹ ٹیک اف دے کانٹ ریڈ اردو پلیز کالز نہ لیں۔ سو 6 نمبر آئے، تاکہ آپ ایسے لوگوں کو ڈرائیں جن کے باپ دادے نے ڈرائے گئے تھے، سو یہ غافل ہیں، نہیں ڈرائے گئے تھے۔ سو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے رسول بنایا اور یہ کتاب اس لیے نازل کی ہے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے قوم کو ڈرائیں جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کوئی ڈرانے والا نہیں آیا، یعنی عربوں میں اسماعیل علیہ السلام کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کوئی نبی نہیں آیا ان دی عربز۔ تو یہ کہا اس لیے اللہ قرآن کو نازل فرمایا، اور اس لیے اللہ نے رسول کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول اس لیے بنایا، ان کو سمجھانے کے لیے، ترغیب دینے کے لیے، نصیحت کرنے کے لیے، اور ان کو راہ راست پر لانے کے لیے۔ 7ویں آیت کیا ہے؟ لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَىٰ أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، ان میں سے اکثر لوگوں پر بات ثابت ہو چکی ہے، سو یہ لوگ ایمان نہ لائیں گے۔ جیسے یعنی ابو جہل، عتبہ، شیبہ وغیرہ، بات ثابت ہونے کا مطلب اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے کہ میں جہنم کو جنوں اور انسانوں سے بھر دوں گا۔ شیطان سے بھی خطاب کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا تھا، میں جہنم کو تجھ سے اور تیرے پیروکاروں کو سے بھر دوں گا، یعنی ان لوگوں نے شیطان کے پیچھے لگ کر اپنے آپ کو جہنم کا مستحق قرار دے لیا، کیونکہ اللہ نے تو ان کو اختیار و حریت ارادہ سے نوازا تھا، لیکن انہوں نے اس کے استعمال غلط کیا اور یوں جہنم کے ایندھن بن گئے۔ یہ نہیں کہ اللہ نے جبراً ان کو ایمان سے محروم رکھا، کیونکہ جبری صورت میں تو وہ عذاب کے مستحق ہی قرار نہ پاتے۔ تو بیسیکلی بعض لوگ ایسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں حق القول علی اکثرہم، اور وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ اکثر لوگوں پر بات ثابت ہو چکی ہے کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ ان میں سے جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ فرمائے کہ ابو جہل کو، عتبہ کو، شیبہ کو
اور بھی لوگوں کو یہ اختیار اور حریت کا ارادہ سے نوازا تھا۔ اللہ نے سب کو اختیارات اور جو آزادی ہیں ارادہ سے نوازا، لیکن انہوں نے اس کا استعمال غلط کیا۔ کال کی طرف چلتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی زارا جی، ٹی وی آواز آف تو کر دیجئے۔ بند کر دیا اب۔ رائٹ، تو اب جو ہے اب 8 نمبر آیت سے اسکرین پہ لاتے ہیں آپ کے لیے۔ نمبر 8 پڑھوں؟ ہاں 8 نمبر آیت۔ اعوذ باللہ من الشیطان ترجمہ ہے صرف، ٹھیک ہے نا؟ الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا فہیہ نہیں ہے، فہیہ الی الاذقان فہم اذقانین، اذقانین، اذقانی، الی الاذقان فہم مقمحون۔ ہاں تو یہ آگے ترجمہ کروں یا پڑھوں؟ نہ 8 نمبر آیت کی ترجمہ کریں نا۔ ہم نے ان کی اچھا، ہم کد سے در حقیقت بے شک ہم نے ان کی گردنوں میں توق ڈال دیے ہیں تو ان کو کی ٹھوڑیوں تک ہیں، پس وہ سر اوپر اٹھائے ہوئے ہیں۔ تو یعنی جس کی وجہ سے وہ ادھر ادھر دیکھ سکتے ہیں، جی جی، نہ سر، نہ ایک منٹ، نہ سر جھکا سکتے بلکہ وہ سر اوپر اٹھائے اور نگاہیں نیچی کیے ہوئے ہیں۔ یہ ان کے عدم قبول حق کی اور عدم انفاق کی تمثیل ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ ان کے سزائے جہنم کی کیفیت کا بیان ہو۔ جی نہیں، وہ عربی پڑھنے کی ضرورت نہیں، صرف اردو پڑھ کے سنیں۔ اچھا، یہ اردو پڑھوں خالی؟ اور ہم نے، یہ آیت نمبر 9 ہے۔ اچھا، اور ہم نے ان کے آگے سے بھی ایک اور دیوار، ان کے پیچھے سے بھی ایک اور دیوار بنا دی ہے، پھر ہم نے ان کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا سو وہ کچھ نہیں دیکھتے۔ ہاں، یعنی دنیا کی زندگی ان کے لیے مزین کر دی گئی، جی جی، یہ گویا ان کے سامنے کی آڑ ہے، جس کی وجہ سے وہ لذائذ دنیا کے علاوہ کچھ نہیں دیکھتے، اور یہی چیز ان کے اور ایمان کے درمیان مانع اور حجاب ہے، اور آخرت کا تصور ان کے ذہنوں میں ناممکن الوقوع کر دیا گیا۔ یہ گویا ان کے پیچھے کی آڑ ہے جس کی وجہ سے وہ توبہ کرتے ہیں، نہ وہ توبہ کرتے ہیں نہ نصیحت حاصل کرتے ہیں، کیونکہ آخرت کا کوئی خوف ہی ان کے دلوں میں نہیں۔ جی، اور ان پر برابر ہے خواہ آپ انہیں ڈرائیں یا انہیں نہ ڈرائیں، وہ ایمان نہ لائیں گے۔ ہاں، تو یعنی یہ ہے کہ یا اچھا یہ مطلب کہ آیت نمبر 10 ہے نا؟ جی جی، اور آپ ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں دونوں برابر یہ ایمان نہیں لائیں گے، یعنی جو اپنے کرتوتوں کی وجہ سے گمراہی کے اس مقام پر پہنچ جائیں، ان کے لیے انذار بے فائدہ مطلب ڈرانا بے فائدہ رہتا ہے۔ جی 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 ٹھیک ہے، جزاک اللہ زارا جی۔ اوکے، دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں۔ میں نے اپنا والا صبر کو نہیں پڑھا آج۔ نہیں، آج تو وہ آخری یہ سیگمنٹ پہ ترجمہ ہے نا، کل سنیں گے، کل ختم القرآن میں حصہ لیجئے۔ ہاں تو بیسیکلی ناظرین کہ یہ ایک ایگزامپل ہے کہ یہ جو 10 آیتیں ہیں یہ آپ پڑھ کے ہمیں سنائیں، ترجمہ آپ بھی اسٹڈی کریں تاکہ سورہ یاسین میں اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں کیا فرما رہے ہیں اس سے ہمیں کچھ اندازہ ہو۔ جب تلاوت کرتے ہمیں انشاءاللہ اندازہ ہوگا کہ اس آیت کے اندر یہ ہے، دوسری میں یہ ہے، تیسری میں یہ ہے، اور یہ اجمالی تفسیر یہ ہے۔ نیکسٹ کالر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی مس بیگم ایخون ترجمہ؟ جی انگلش ہمیں جاننے۔ Okay, let's have the English on screen for her, please. Ji Yasin, next one. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. By the wise Quran, you Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam are truly among the messengers sent upon a straight path. Yes. Third verse. The sending down of the mighty, the most merciful,
so that you may warn a people whose fathers were not warned and so were heedless. The fourth. The phrase has become obligatory upon most of them, yet they do not believe. We have bound their necks with fetters up to their chin, so that their heads are raised and cannot be lowered. We have set a barrier before them and a barrier behind them, and we have covered them so that they do not see. It is the same whether you have warned them or you have not warned them. They do not believe. Thank you. Jazakallah, Miss Begum. Assalamu alaikum. Wa alaikum rahmatullah. Ji, next caller. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. अस्सलाम वालेकुम। और सलाम जी नाजरा जी, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? जी जी, पहली आयत से तर्जुमा पढ़ के सुनाए प्लीज। जी स्क्रीन पे हाँ, वो 10 आयतें हैं तो आज सिर्फ 10 आयतें कर रहे हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यासीन, हकीकी मानी अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। सही। पहली आयत। हिकमत से मामूर कुरान की कसम, बेशक आप जरूर रसूलों में से हैं, सीधी राह पर कायम हैं। ये बड़ी इज्जत वाले, बड़े रहम वाले रब का नाजिल करता है ताकि आप इस कौम को डरा सकें जिनके बाप दादा को भी नहीं डराया गया, सो वो गाफिल हैं। जी। दर हकीकत इनके अक्सर लोगों पर हमारा फरमान सच साबित हो चुका है, सो वो ईमान नहीं लाएंगे। बेशक हमने इनकी गर्दनों में तोक डाल दिए हैं तो वो उनकी ठोड़ियों तक हैं, बस वो सर ऊपर उठाए हुए हैं। और हमने इनके आगे से भी एक दीवार और इनके पीछे से भी एक दीवार बना दी है, फिर हमने उनकी आंखों पर पर्दा डाल दिया है, सो वो कुछ नहीं देखते और उन पर बराबर है, खुद आप इन्हें डराएं या इन्हें ना डराएं, वो ईमान लाएंगे। जज़ाकल्लाह नाज़रा जी, थैंक यू। टाइम भी ख़त्म है जी, फिर आपसे बात होगी इंशाल्लाह। तो याद रखिए पीपल, थर्सडेज जुमेरात को, अभी आज स्टार्टिंग है, एवरी थर्सडेज जुमेरात को हम इस सेगमेंट पे तर्जुमा ट्रांसलेशन, सूरह यासीन ट्रांसलेशन आपके सामने लेके आएंगे। उर्दू भी है, इंग्लिश भी है, दोनों लैंग्वेजेस आप पढ़ के हमें सुना सकते हैं, हम सब को आप सुना सकते हैं। एंड आप सब घरों में स्टडी द फर्स्ट 10, जो पहली जो 10 आयत हैं इनको ख़ुद आप स्टडी करें, तर्जुमा, उसके बाद जो तफसीर साथ है, ब्रीफ तफसीर है, इंशाल्लाह उसको स्टडी करें ताकि वी ऑल अंडरस्टैंड अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन आयत के अंदर क्या फरमा रहे हैं हमें। एंड सो दैट जब तिलावत करते हैं हमें पता तो चले कि इन आयत के अंदर ये चीज़ें हैं और यह फरमान है, यह हुक्म है, एक्सेट्रा। तो कल जो है ख़त्मुल कुरान है, उसके लिए तैयार रही है, दुआ में याद। शाम को फिर आपसे, आपके बच्चों से फिर मुलाकात होगी। टिल देन लुक आफ्टर योरसेल्फ। अस्सलामु अलैकुम।